बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूद वल करम व अला आलिहि व स्वहबिहि व बारिक व सल्लिम। अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रदीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लाम दीना व बि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नबिय्यन व रसूला। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम और नबी पाक अलैहिस्सलाम की नाले पाक की बरकत से आज बंदा नचीज़ आप हज़रात को मुक़्तदी की 4 अक़साम में से पहली किस्म जो पहली वीडियो क्लिप में मैंने रिकॉर्ड कराई है, और दूसरी किस्म इंशाअल्लाह उसकी तफसील आज हम आपको बता रहे हैं। पहली किस्म जो थी वो मुदरिक थी और दूसरी किस्म मुक़्तदी की लाहिक़। चूँकि मुदरिक के बारे में मैंने आपको बता दिया है, अब दूसरी किस्म मुक़्तदी की लाहिक़ है। लाहिक़ उस मुक़्तदी को कहते हैं जिसने शुरू से इमाम की इक़्तिदा की हो, शुरू से इमाम की इक़्तिदा की हो, इक़्तिदा करने के बाद किसी वजह से उसकी कुल रकतें या बाज़ रकतें फ़ौत हो गई हों। मसलन कोई ऐसा उज़्र लाहिक़ हुआ है जिसकी वजह से उसकी कुल या बाज़ रकतें फ़ौत हो गई हों। जैसे उसे नींद आ गई है या किसी रश और भीड़ की वजह से उसका जो है रुकू या सुजूद जो है किसी रकात का वो रह गया हो, इस तरह उसकी 1 या 2 रकतें उसकी फ़ौत हो गई हों, या उसे नींद आ गई हो, नींद आ गई हो जिसकी वजह से उसकी रकात कोई रह गई हो। इसी तरीके से या फिर मुक़्तदी मुकीम जो है मुसाफिर इमाम की इक़्तिदा करता है, तो चूँकि इमाम ने 2 रकत पढ़कर सलाम फेरना है, उसकी चूँकि वो मुसाफिर है तो उसने अपने 4 रकात वाली जो नमाज़ें हैं उसी में कसर होती है। मसलन ज़ोहर है, असर है और इशा, इसके 4 फ़र्ज़ हैं, तो 4 फ़र्ज़ जिस नमाज में हों उसमें कसर है, 3 और 2 में कसर नहीं है। तो चूँकि ये 3 नमाज़ें हैं, ज़ोहर, असर और इशा, इसके 4 फ़र्ज़ हैं, तो इमाम जो है वो मुकीम मुसाफिर है और पीछे पढ़ने वाला मुकीम है, तो इमाम ने 2 पढ़नी है और जो वहाँ का रहने वाला वो मुक़्तदी जो है उसने 4 पढ़नी है। तो इमाम के 2 मुकम्मल करने के बाद ये खड़ा होगा और अपनी 2 रकतें मुकम्मल करेगा। या फिर एक और सूरत है कि उसका दौराने नमाज यानी इमाम के पीछे वो खड़ा है, शुरू से शामिल हुआ है, दौरान नमाज उसका वुज़ू टूट गया है, हदस लाहिक़ हो गया है। तो इन तमाम सूरतों में नींद हो या रश की सूरत में रुकू सुजूद नहीं कर सका, कुछ रकतें उसकी रह गई हैं, या हदस हो गया है, या जो मुसाफिर इमाम के पीछे उसने मुकीम जो मुक़्तदी उसने इक़्तिदा की है 4 रकात वाली नमाज की, तो इन सब सूरतों में उसकी जो रकतें फ़ौत हो गई हैं तो उसको उस तरह पढ़ना है जिस तरह, चूँकि ये जो मुदरिक है ये मुदरिक नहीं, ये लाहिक़ जो है ये मुदरिक की तरह होता है। जिस तरह मुदरिक मुक़्तदी इमाम के पीछे खामोश रहता है, क़िरात नहीं करता और इमाम की मुताबियत करता है, तो इसी तरीके से जिस तरह मुदरिक पर इमाम की इत्तबा लाजिम और ज़रूरी है, इसी तरीके से जो लाहिक़ है उसकी भी वही सूरत हाल है। जो उसकी रकतें फ़ौत हुई हैं, जिस सूरत में जो मैंने मुख्तलिफ़ सूरतें बयान की, नींद आ गई है, दौरान नमाज इमाम के पीछे खड़ा था, कोई रकत रह गई है, या भीड़ में सजदा रुकू नहीं कर सका तो इस सूरत में उसकी रकत फ़ौत हो गई है, या मुकीम मुक़्तदी ने इमाम मुसाफिर के पीछे 4 रकतों वाली नमाज जो है उसने
چونکہ مسافر امام نے 2 پڑھنی ہے تو اس نے 4 پڑھنی ہے، تو جو بقیہ 2 رکھتے ہیں وہ اس نے مقتدی نے وہ ادا کرنی ہیں، تو اس میں وہ کیا کرے گا؟ اس میں اس نے قرات نہیں کرنی، جتنی بھی رکعت اس کی چھوٹ گئی ہیں اس میں لاحق مقتدی نے قرات نہیں کرنی۔ مثلا اگر وہ امام مسافر کے پیچھے پڑھ رہا ہے تو اس کی 2 پڑھنے کے بعد وہ سلام پھیرے گا تو یہ کھڑا ہو جائے گا، یہ اپنی 2 اور ملائے گا، تو اس کی جو ہے ظہر یا عصر عشاء یہ 4 رکعت والی جو 4 رکعت نماز فرض جو ہیں وہ مکمل تب ہوں گے۔ تو اب یہ مقیم جو مقتدی ہے یہ کھڑا ہوگا تو اپنی 2 رکعتیں جو اس کی بچتی ہیں اس میں یہ قرات مطلقہ نہیں کرے گا، بلکہ اتنی دیر یہ خاموش رہے گا جتنی دیر سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے۔ اسی طریقے سے اگر وہ سو گیا نماز کے دوران، اگر 1 رکعت فوت ہو گئی ہے، 2 رکعت اس کی فوت ہو گئی ہیں، جتنی بھی ہو گئی ہیں، جب امام سلام پھیرے گا تو یہ کھڑا ہو جائے گا اور اپنی جو ہے بقیہ رکعتیں جو فوت ہو گئی ہیں اسے ادا کرے گا، لیکن اس میں قرات وغیرہ نہیں کرے گا۔ اسی طرح حدث ہو گیا ہے، وضو ٹوٹ گیا ہے، امام کے پیچھے نماز پڑھ رہا تھا، اب یہ نماز کا وضو کرنے کے لیے وضو خانے پہ گیا، اور اگر اسی نماز کو جاری رکھنا چاہتا ہے تو اس کی میں نے پہلے عرض کی ہے، حدیث پاک کے سرکار علیہ السلام نے فرمایا اگر وہ کلام نہ کرے، وضو کر کے واپس آ کر وہ اپنی نماز امام کے پیچھے جاری رکھ سکتا ہے، لیکن جو اس کی رکعتیں بیچ میں فوت ہوئی ہیں تو وہ جب کھڑا ہو کر اس کی جو ہے وہ قضا کرے گا تو اس میں قرات نہیں کرے گا۔ تو یہ جو ہیں مختلف صورتیں ہیں، حدث کی صورت میں یعنی بے وضو ہونے کی صورت میں، سونے کی صورت میں، یا رش کی صورت میں کچھ اس کی رہ گئی ہیں رکعت، تو جو رکعتیں رہتی ہیں تو اس کو جب ادا کرے گا تو اس میں مطلق قرات نہیں کرے گا، کیونکہ یہ جو لاحق مقتدی ہے، لاحق مقتدی یہ مدرک کی طرح ہے، جس طرح مدرک کے لیے ضروری ہے امام کے پیچھے قرات میں خاموش رہنا، اسی طریقے سے وہی بالکل صورتحال اس لاحق مقتدی کی بھی وہی صورتحال ہے۔ تو بہرحال اگر لاحق مقتدی کو کوئی سجدہ صاحب پڑھتا ہے جو فوت شدہ رکھتے ہیں تو اس میں وہ سجدہ صاحب بھی نہیں کرے گا، کیونکہ وہ امام کے تابع ہے، وہ اپنی جو فوت شدہ رکھتے ہیں اسے ادا کرے گا، لیکن اس میں سجدہ صاحب اگر پڑھ گیا ہے تو سجدہ صاحب اس پر لازم نہیں ہے، وہ سجدہ صاحب نہیں کرے گا کیونکہ وہ امام کی اقتداء میں ہیں، تو لہٰذا اس پر سجدہ صاحب ضروری نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ جو میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ مقیم مقتدی 4 رکعت والی نماز میں امام کی اقتداء کرتا ہے، جو امام مسافر ہے تو امام 2 پڑھ کر سلام پھیرے گا تو اس کی 2 باقی رکعتیں رہتی ہیں، تو وہ 2 رکعتیں اس میں یہ مطلق قرات نہیں کرے گا، بلکہ اتنی دیر خاموش رہے گا جتنی دیر الحمد شریف سورہ فاتحہ کی تلاوت کی جاتی ہے۔ اس کے بعد یہ صرف قرات کے بارے میں ہے، باقی رکوع میں جاتے ہوئے تکبیر کہنا یا تسبیحات پڑھنا رکوع کی، یا سجدے میں جاتے ہوئے تکبیر کہنا، یا سجدے کی جو تسبیحات ہیں یا اتحیات وغیرہ، درود ابراہیمی وغیرہ، وہ جیسے بھی پڑھتے ہیں وہ اس نے پڑھنے ہیں۔ اس کے علاوہ جو قرات وغیرہ ہے وہ قرات وغیرہ اس نے فوت شدہ رکعتوں میں نہیں کرنی۔ یہ ہے لاحق مقتدی جو شروع سے ملا ہو، لیکن امام کی اقتداء اس نے شروع سے کی ہو، لیکن درمیان میں کوئی حادثہ ہو گیا ہو، یعنی کہ جس طرح کہ نیند آ گئی ہے، یا رش کی صورت میں، بھیڑ کی صورت میں رکوع سجود نہ کر سکا، کوئی رکعت رہ گئی ہے، تو یہ سب صورتیں جو ہیں اس میں جو قضا کرے گا اٹھ کر تو اس میں قرات مطلق نہیں کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہمیں دین کا فہم عطا فرمائے اور سرکار علیہ السلام کے دین پہ چلنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔